السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. حضرت عبداللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جو جملے میں پڑھتا ہوں وہ جملے صرف ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی، ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، بہت آہستہ آہستہ کر کے وہ جملے پڑھ رہا ہوں. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. جو آدمی ایک مرتبہ اسے پڑھ لے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اسے 20 لاکھ نیکیاں ملیں گی. اب آپ ایک مرتبہ پڑھو گے تو 20 لاکھ نیکیاں مل جائے گی انشاءاللہ. ایک مرتبہ آپ پڑھ لو، ایک مرتبہ ماں سے پڑھوا لیجئے، ایک مرتبہ والد سے پڑھوا لیجئے، بچے سے پڑھوا لیجئے. چھوٹا بچہ معصوم جو ہے وہ پڑھ لے گا تو اس کے کھاتے میں جانے کے بجائے آپ کے کھاتے میں نیکی آ جائیں گی. کتنا سستا سودا ہے یہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا آسان کر کے بتایا. ایک مرتبہ یہ جملہ پڑھ لیجئے، پھر سے میں پڑھتا ہوں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. یہ حدیث مجمع الزوائد میں ہے اور طبرانی میں بھی ہے. اللہ تعالی ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اچھا ایک خوشخبری اور سن لیجئے کہ آپ جتنوں کو ایس ایم ایس کریں گے وہ یہ جملہ پڑھیں گے تو 20 لاکھ نیکیاں ان کو بھی ملے گی، اور چونکہ آپ ذریعہ بنے اس لیے 20 لاکھ نیکیاں آپ کو بھی ملیں گی. یعنی جتنے لوگوں تک آپ پہنچائیں گے تو ان کو بھی ثواب ملے گا اور آپ کو بھی ثواب ملے گا. ایک مرتبہ تو پڑھی لیجئے، میں نے حدیث کا حوالہ بھی دے دیا. اب اس کا ترجمہ میں جان بوجھ کر نہیں کر رہا ہوں، کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس کے ترجمہ کرنے میں وہ مزہ نہیں ہے جو عربی جملے پڑھنے میں مزہ ہے، وہ ترجمہ کرنے میں مزہ نہیں ہوتا. کوئی دعائیں ہوں تو ٹھیک ہے ترجمہ، لیکن اس کا ترجمہ نہیں کر رہا. آپ کوشش کر کے عربی میں ہی پڑھنے کی کوشش کرو. اللہ تعالی ہم سب کو ایسا ایمان دے کہ اس کے بعد کفر نہ ہو، اور ایسے ہدایت دے کہ اس کے بعد گمراہی نہ ہو، اور ایسے عزت دے کہ اس کے بعد ذلت نہ ہو، اور ایسی ترقی دے کہ اس کے بعد تنزلی نہ ہو. اور اللہ تعالی ہم سب کی جائز مرادوں کو پوری فرمائے. اور آپ دوسروں کو فارورڈ کرو گے تو لوگ پڑھیں گے تو اس کا ثواب ان کو بھی ملے گا، آپ کو بھی ملے گا. گھر بیٹھے بیٹھے نیکیاں مل رہی ہیں آپ کو، اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.